قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. مگر حق تب ہے کہ جب ہم کہیں کہ ہم اللہ
اللہ کے بندے ہیں، اللہ بھی کہے کہ تم میرے بندے ہیں۔ ہمارا اللہ کا بندہ اپنے آپ کو کہنا اور ہے، مگر خدا کا کسی کو اپنا بندہ کہنا کچھ اور ہے۔ اس سورہ مبارکہ فرقان میں تقریباً 11 آیات ہیں۔ کوشش کریں آپ جب کہ قرآن مجید پڑھیں، اس میں اللہ کے بندوں کی ان نشانیوں کو ضرور پڑھیں، اور پھر خلوت میں بیٹھ کر اپنے گریبان میں ہمیں جھانکنا چاہیے، کیا جو اللہ اپنے بندوں کی نشانیاں اپنی پاک کلام میں بتا رہا ہے کیا مجھ میں بھی ہیں؟ قرآن میں غور تب ہوتا ہے جب قرآن جو کہہ رہا ہے اس کو انسان اپنے من میں جھانکے کہ کیا جو قرآن کہتا ہے کیا میں بھی اسی طرح ہوں، یا قرآن کا راہ کوئی اور ہے، میرا راہ کوئی اور ہے؟ اگر قرآن کا راہ کوئی اور ہو، میرا راہ کوئی اور ہو، تو پھر خود بخود یہ ہو جاتا ہے کہ علی کا کوئی راہ اور ہے، ہمارا راہ کوئی۔ اگر ہم راہ علی میں بھی چلنا چاہتے ہیں تو ہمیں قرآن سے پتہ کرنا پڑے گا کہ ہم راہ علی میں ہیں یا کسی اور کے راہ پہ ہیں، کیونکہ جو راہ قرآن کا ہے وہی راہ علی ہے۔ قرآن اور علی کبھی بھی جدا نہیں ہو سکتے، کیونکہ قرآن اور علی کے آپس میں متمسک رہنے کی ضمانت رسول نے دی۔ القرآن وعلی وعلی المعلم، قرآن علی کے ساتھ ہے اور علی قرآن کے ساتھ ہے۔ اب قرآن کی سورہ مبارکہ فرقان میں ارشاد فرمایا، میرے بندوں کی پہلی نشانی، سننا چاہتے ہو؟ نعرہ تکبیر، اللہ جو زمین پہ چل
نہیں کرتے. اللہ کے بندوں کی پہلی نشانی یہ ہے کہ وہ تکبر جیسی موذی مرض سے محفوظ ہوتے ہیں. اب بہت سارے لوگوں کے ذہنوں میں تصور یہ ہوتا ہے کہ تکبر مال سے آتا ہے, تکبر زمینوں کی وجہ سے ہوتا ہے, تکبر جائیداد اور کرسی اقتدار کی وجہ سے. نہیں, بعض اوقات یہی انسان کا پہلی صف میں مولوی کے پیچھے کھڑے ہو کر نماز پڑھنا بھی متکبر بنا دیتی ہے. جب یہ دن میں آیا کہ میں تو اتنے عرصے تو پہلی صف میں مسلح مولوی نے پیچھے کھڑے ہو کر نماز پڑھنا, اجے تک ایڈا بندہ کوئی نہیں آیا جا میری جگہ پہ. اب یہ خود اندازہ لگائیں کہ یہ نماز پڑھنا اگر انسان کو متکبر بناتی ہے تو یہی نماز پڑھنا بھی انسان کے لیے مصیبت بن جاتی ہے. جبکہ اب جناب سیدہ طاہرہ سلام اللہ علیہا کا خطبہ فتح پڑھیں یا سنیں, بیوی طاہرہ نے خطبہ فتح میں باقاعدہ فلسفہ کو جب بیان فرمایا کہ اللہ نے توحید, نبوت, رسالت, نماز, روزہ, خمس و زکات و جہاد یہ کیوں واجب کیے؟ جب بی بی طاہرہ نماز پہ پہنچی فرمایا اللہ نے انسان پہ نماز اس لیے واجب کی ہے کہ تاکہ اس کے اندر سے تکبر کی بیماری ختم ہو جائے. اگر کوئی انسان کے اندر کوئی نماز ہی تکبر پیدا کر دے تو پھر انسان کی آپ خود اس چیز کا اندازہ لگا کہ خصوصاً خوف ہے نا کہ آپ نماز کو زیادہ سے زیادہ جماعت سے پڑھنے کی کوشش کریں. فرادہ جو ہے وہ پڑھیں, بات یہ ہے کہ صحیح زریعت ہوں گے تو تکبر ختم ہوگا, لیکن خصوصی طور پر حکم ہے کہ آپ جماعت کے ساتھ نماز پڑھا کریں. جب جماعت کے ساتھ نماز پڑھیں گے تو اس کا ثواب بہت زیادہ ہے. کیوں؟ چونکہ جماعت کے ساتھ جتنے بھی جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کے فلسفے بیان ہوئے ہیں ان میں سے ایک فلسفہ یہ ہے کہ جب میرے یا تیرے جیسے کسی بڑے بندے کو جو اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے غریب کے قدموں میں سجدہ ہوگا تو اسے پتہ چلے گا کہ یہاں پہ آنے والے نگاہ خدا میں سب برابر ہیں. نماز پڑھنا تکبر کا علاج ہے. پانچ مرتبہ آسوں نے فرمایا کہ اگر نماز جماعت کے ساتھ تم مسلسل نماز پڑھو اور تمہاری جماعت کے افراد کی تعداد اگر 10 افراد کے برابر ہو جائے تم نمازیوں کو اللہ جو تمہاری نماز کا ثواب دے گا وہ سوائے اللہ کے اس کو کوئی شمار نہیں کر سکتا. اور پھر کتنا بڑا بہترین فلسفہ ہے نماز جماعت کے ساتھ نماز کا پڑھنا. فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی جب تم جماعت کے ساتھ نماز پڑھتے ہو اگر جماعت کے نمازیوں میں سے کسی کی نماز قبول ہو جائے اس ایک فرد کے صدقے باقی سب کی قبول ہو جائے. جب ایک کے لیے دروازہ رحمت کھلے گا تو باقی سب کے لیے بھی خود بخود دروازہ رحمت کھل جائے گا اور نماز قبول ہو جائے گی. لیکن نماز جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا اس کا فلسفہ کہ یعنی اس سے تکبر کا علاج ہوتا ہے. انسان کے اندر سے جو انا ہوتی ہے وہ ختم ہوتی ہے. تکبر ایک ایسی مرض ہے جو انسان کو آخر کفر کی موت جا کر مار دیتی ہے.
تکبر سے انسان کو بچنا چاہیے. متکبر, متکبر کے بارے میں روایات ہے کہ معصوم نے فرمایا قیامت کے دن اس متکبر کو ایک ذرے کی شکل میں معشور کیا جائے گا اور پورا عالم محشر اس کو روم کے گزرے. جو یہاں اتراتا ہے کہ میرے جیسا مقرر کوئی نہیں, میرے جیسا مصائب خان کوئی نہیں, میرے جیسا زمیندار کوئی نہیں, میرے جیسا کرسی اقتدار پہ بیٹھنے والا کوئی نہیں, میرے جیسا مالدار کوئی نہیں. متکبر ذات ذوالجلال ارشاد فرماتی الکبر ردائی, یہ تکبر میری ردا ہے. اگر اس میں تو ہاتھ ڈالنے کی کوشش کرے گا دنیا میں بھی ذلیل ہوگا, رسوا ہوگا, اور قیامت کے دن تجھے عودے منہ جہنم میں ڈالا جائے گا. تکبر یعنی مال اور پیسے اور اقتدار کی وجہ سے نہیں, بہت ساری انسان کو یہ ہماری عبادتیں بھی متکبر بنا دیتی ہیں, جبکہ عبادت اللہ کی اس لیے کی جاتی ہے کہ انسان کے اندر سے روحانی امراض کا علاج ہو. عید الحسن زیادہ ہم نے کہا بڑا خوبصورت جملہ ہے, فرماتے ہیں کہ نماز روزے حج زکات یہ ساری چیزیں کرنے سے انسان عادت بن جاتا ہے, مگر عادت تب بنتا ہے جب اندر سے انسان اللہ کا بندہ بن جائے. عابد ہونا اور ہے, عابد ہونا اور ہے. عابد یعنی یہ رسمی باتیں کرتا ہے, نماز بھی پڑھتا ہے, روزہ بھی رکھتا ہے, مدرسے بھی سنتا ہے, زکات بھی دیتا ہے, صدقات بھی کرتا ہے, تلاوت بھی کرتا ہے, ذکر و وظیفے جتنے ہیں تسبیح ہر وقت ہاتھ میں ہے, استغفار سبحان اللہ الحمدللہ. لیکن نہ ہمسایوں کے ساتھ اچھا سلوک, نہ بہن بھائیوں کے ساتھ اچھا سلوک, نہ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک, نہ کبھی کسی کے ساتھ سچی اور سیدھی بات کرنا, ہر وقت نیت ٹیڑھی ہے, کبھی کسی کے ساتھ دھوکا, کبھی کسی کے ساتھ دھوکا. یہ عابد تو ہے مگر عابد نہیں. اب تب بنے گا جب اندر سے اللہ کا عابد بنے گا, یعنی جب اندر سے بیماریوں کو ختم کرنے کی کوشش کرے گا کہ کسی کے ساتھ جھوٹ نہیں بولنا, کسی کے ساتھ دھوکا نہیں کرنا, کسی کے ساتھ دعوا نہیں کرنا, کسی کو کوئی تکلیف نہیں دینی, والدین کے اپنے حقوق پورے, بہن بھائیوں کے, ہمسایوں کے, رشتہ داروں کے, مومنین کے سارے حقوق رفتہ رفتہ قدم بہ قدم پورے کرتا آتا ہے, مگر ہر حق ادا کرنے کے بعد اللہ کا شکر ادا کرے کہ اس نے ہی مجھے توفیق دی ہے کہ میں اس کے حقوق ادا کروں. یہ عبودیت ہے. آپ ہمیں بہت بڑا مقام ہے, بہت بڑا مقام ہے. اور اب جب شہادتیں پڑھتے ہیں تشہد میں اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, آگے کیا پڑھتے ہیں, اشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ, میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد پہلے عبد خدا ہے, رسول بعد میں. یہ کیا چیز بتاتی ہے کہ یعنی عبودیت ایک اور مقام, اعلی مقام ہے جو مقام رسالت سے بھی بلند ترین مقام. عبودیت یعنی انسان اللہ کے حکم کا پابند ہو, نہ کہ عبادات میں بھی اپنی مرضی کا عادی بن جائے کہ یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے. جو حکم ہو اس کو عبودیت اور عبادت کہتے ہیں. اللہ کے حکم کے واسطے اللہ کے بندوں کی پہلی نشانی یہ ہے کہ وہ تکبر نہیں کرتے. تو نے فرمائی ہے وہ تکبر نہیں کرتے. عاجزی ان کے ساری ان کی علامت ہے.
وقت اتنا تھا کہ اٹھا اور غسل یا لباس کے تبدیل کرنے کا وقت نہیں تھا، کیونکہ حکم شرعی بھی یہی ہے کہ جب وقت اتنا ہو تو آپ لباس کی چینج یا وضو یا غسل کی طرف میرے نہ ہو، اللہ کا اس وقت تیمم کے ساتھ اور نماز کا وقت کے اندر پڑھنا پسند ہے. اس کا لباس نجس تھا، غسل واجب تھا، اب ادھر چلا جاتا تو نماز قضا کا خطرہ تھا، اس نے تیمم کیا، نماز کو وقت کے اندر پڑھا، وہی حالت تشہد میں جب سلام پھیرا دونوں ہاتھ اپنی ان رانوں پہ مار کے افسوس کرنے لگا، ہائے ہی میری کیسی نماز کہ میرے اللہ یہ تیرے قابل ہے، یہ تیری ذات کے لائق نہیں ہے جو میں اس حال میں پڑھ رہا ہوں. جب اگلی رات سوتا ہے خواب میں عالم محشر اس کی زندگی کے اعمال کا حساب شروع ہوتا ہے، جب نماز کا دفتر کھلتا ہے تو ساری زندگی کی نمازوں سے افضل نماز اس کی اس دن کی تھی. کیوں؟ اس نماز کے بعد کیا تھی؟ عاجزی تھی، انکساری تھی کہ میرے یہ نماز اس کے مقام و عظمت کے لائق نہیں. اللہ کے بندوں کی نشانی کے وہ تکبر نہیں کرتے، متکبر نہیں ہوتے، وہ عاجز ہوتے ہیں، وہ جو عمل بھی کرتے ہیں، مجلس کرواتے ہیں، سنتے ہیں، پڑھتے ہیں، صدقہ کرتے ہیں، خیرات کرتے ہیں، کسی مومن کی دستگیری کرتے ہیں، کسی یتیم و بیوہ کے سر پہ دست شفقت رکھتے ہیں، پھر احسان نہیں جتلاتے بلکہ اس کو توفیق الہی سمجھ کر اس پہ شکر کرتے ہیں کہ یہ اس اللہ نے ہی تو مجھے توفیق دی کہ میں نے یہ عمل انجام دیا. عاجزی ہوتی ہے. اللہ عباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہوتا، ان کی پہلی نشانی اللہ کے بندوں کی یہ ہے کہ ان کے اندر عاجزی ہوتی ہے، عاجزی انکساری ہوتی ہے. دوسرا فائدہ، خاطبہم الجاہلون قالوا سلاما، جب ان کا کسی جاہل کے ساتھ جو مسئلہ نہیں جانتے آمنا سامنا ہوتا ہے وہ الجھنے کی کوشش کرتا ہے، یہ ان کو سلام کر کے وہاں سے گزر جاتا ہے. کسی نے مسئلہ پوچھا اس کو اس نے اتنی حد تک جواب، اس کے ساتھ مناظرہ مجادلہ، اس کے ساتھ لڑائی، اس کے ساتھ جھگڑا نہیں. کیونکہ عموماً یہ ہوتا ہے کہ بیچارے پیش نمازوں سے مسئلہ جب لوگ پوچھتے ہیں تو وہ مرضی کے مطابق جب مسئلہ پیش نماز نہیں بتاتا تو پھر آگے لوگ الجھنا شروع کر دیتے ہیں، یہ مولوی صاحب پھر ان کے میں دیتے. کیونکہ مولوی بیچارہ ہمارے معاشرے میں جو مولوی کا ایک مقام ہے وہ ایک ایسے ہی ہے جس طرح کتنے مقامات میں انسان جاتا ہے تو جب وہاں سے پوچھا جاتا ہے نا کہ یہاں پیش نماز کوئی ہے، ہم نماز جماعت کے ساتھ پڑھنے جاتے ہیں، تو اکثریت لوگ وہاں پہ ہاں ہاں اسی پیش نماز رکھیا ہوا ہے، سمجھ رہے تھے، اسی پیش نماز رکھیا ہے. یہ رکھے ہوئے ہونے سے بتاتا ہے کہ ہماری نگاہ میں اس طالب علم اور عالم کا مقام کیا ہے، ورنہ خدا نے تجھے پانچ وقت اسی پیش نماز کے قدموں میں سجدہ کرنے کی ریہرسل کرواتا ہے، پانچ مرتبہ اس کے قدموں میں سجدہ کر کے وہ اللہ تجھے بتانا چاہتا ہے کہ اگر پانچ وقت کے ان اوقات میں تو آگے بڑھے تیری نماز باطل ہے، اور اگر پیش نماز سے تو باقی امور دنیا میں بھی آگے بڑھے گا تو تیرے دین کے معاملات میں بھی خطرہ بھی چلے گا. تجھے زندگی کے صرف ایک پانچ وقت کی نماز میں پیش نماز کے پیچھے نہیں رہنا ہوگا، بلکہ جتنے بھی امور ہیں ان میں پیش نماز کے پیچھے پیچھے، یعنی یہ پانچ مرتبہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کا پس
اللہ اکبر. امام جعفر صادق علیہ السلام والسلام سے کسی بندے نے سوال کیا، مولا ایک مجاہد بارڈر پہ جنگ لڑتا ہے، ہر وقت بیچارہ گولی کے نشانے پہ کھڑا ہے، گرمیاں ہیں تو دھوپ میں، سردیاں ہیں تو برف باری ہو رہی ہے. اس طرح آپ مثلاً فوجیوں کے فوٹو آپ دیکھتے رہتے ہیں کہ مثلاً وہ کشمیر یا اس اگلے علاقے میں جو ہے کتنی برف باری ہوتی ہے اور وہ بیچارے وہاں پہ برف باری میں گولی کے نشانے پہ کھڑے ہوتے ہیں. مولا ایک فوجی ہے اور وہ بارڈر پہ کھڑا ہے اور لوگوں کی، مسلمانوں کی سٹیٹ اور ریاست اور وجود کی حفاظت کر رہا ہے، کیا وہ افضل ہے؟ یہ ایک پیش نماز والے دن مسلح عبادت پہ، گرمیاں ہیں تو واضح ہے اے سی تو ایئر کولر لگے ہوئے ہیں، سردیاں ہیں تو ہیٹر لگے ہوئے ہیں، اس کی کوئی، اس کو کوئی ٹینشن نہیں ہے. یہ افضل ہے یہ وہ بارڈر پہ کھڑا فوجی افضل ہے جو مسلمانوں کی سٹیٹ یا ریاست کی حفاظت کر رہا ہے. امام نے ارشاد فرمایا یہ مصلی پہ بیٹھا ہوا طالب علم اور عالم دین ایسے کئی ہزار مجاہدوں سے افضل ہے. اور یقینا مولا کو یہ بھی پتا تھا کہ کوئی ایسا زمانہ آئے گا جب یہ باتیں ہوں گی تو عوام کر کے دیکھیں نا مولوی کے بارے میں یہ غلو کر دے کہ مولوین بڑھا کے ڈھا کے بیان کر دے. نہیں، امام نے پھر اس کا بڑا خوبصورت فلسفہ بیان فرمایا. امام نے ارشاد فرمایا وہ مجاہد جو بارڈر پہ کھڑا ہے، لوگ مسلمانوں کی سٹیٹ یا ریاست کی حفاظت کر رہا ہے، وہ مسلمانوں کے وجود کی حفاظت کر رہا ہے. یہ عالم اور طالب علم مصلی پہ بیٹھ کر احکام شرعیہ کو بیان کر کے مسلمانوں اور مومنوں کے ایمان کی حفاظت کر رہا ہے. ہم جو حکم شرعی فقیر مجتہد ہمیں
باقی کے بتائے ہوئے کسی حکم شریف پہ تم آنکھیں بند کر کے عمل کر لو گے، بارہویں سرکار تیرے میرے عمل کی قبولیت کی ضامن بن جائے۔ امام نے شرف فرمایا کہ یہ فقہا اور مجتہدین تم پہ اسی طرح حجت ہے جس طرح ہم اللہ کی طرف سے حجت ہے۔ اسی لیے مجالس میں بھی دیکھیں نا، آج آتے ہیں گھر سے کوشش ہوتی ہے کہ آج جناب جانا ہے رانا صاحب کے ڈیرے پہ مجلس عزا ہے، وہاں سے سننی ہے مجلس عزا، اور سال کے بعد یہ اتنا بڑا اچھا پروگرام ہوتا ہے۔ لیکن اگر انسان کی گھر سے نیت یہ ہو کہ میں جاؤں گا مجلس حسین ابن علی میں، اور سنا ہے کہ یہ مجلس فرزند رسول بڑے بڑے لا علاج مریضوں کا علاج ہے، اگر انسان اس نیت سے گھر سے چلے اور پھر آئے، یہ ضروری نہیں کہ تم کربلا میں ہوتا اور تو خدمت فرزند رسول میں جا کر حور بنتا، اگر آج بھی تو اس مجلس کو اپنے روحانی امراض کا علاج سمجھ کے گھر سے آتا ہے، حسین ابن علی کو علی اکبر کا پرست دے کر توبہ کرتا ہے، میں یقین سے کہتا ہوں جس طرح کربلا میں ہوتا حسین ضامن بنا، آج ہمارا بھی ضامن بنے گا۔ لیکن شرط کیا ہے کہ انسان آئے مجلس کو اپنے علاج سمجھ کر، کہ وہاں سے بڑے بڑے روحانی مریضوں کا علاج ہوتا ہے، بڑے بڑے مجرم حر بن کے آتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اور شب عاشور ساری رات نہیں سویا، کبھی دائیں کبھی بائیں اپنے خیمے میں، اپنے آپ کو کہتا ہے حر، ایک راہ جنت کو جاتا ہے ایک جہنم، جو راہ جنت کا ہے وہ راہ راہ حسین، اور وہ جو جہنم کو جاتا ہے وہ راہ راہ یزید ہے۔ حر تو عقل مند ہے، تجھے جہنم نہیں جانا چاہیے، تجھے جنت جانا چاہیے۔ ساری رات سوچتا رہا سوچتا رہا، آخر فیصلہ کیا، آ گیا دوڑ کر خدمت فرزند رسول میں، اور سب سے پہلا جملہ جو فرزند زہرا کی خدمت میں آ کر گھٹنوں کے بل بیٹھتے کہا، اور نے یہی کہا، یا ابن رسول اللہ حل لی توبہ، فرزند رسول مجھے یہ بتاؤ میرے لیے کوئی توبہ کی گنجائش ہے؟ اللہ اکبر۔ امام نے ارشاد فرمایا ارفع راسک یا شیخ، اور سر اونچا کر، ان اللہ تواب الرحیم، جب انسان توبہ کرتا ہے خدا کی ذات اس کی توبہ کو قبول کرتا ہے، دنیا والآخرہ، اور کیوں فکر مند ہے، اب تو فرزند زہرا کے قدموں میں آ چکا ہے، اب تو تجھے رانا نے جنت سردار کے قدم میں آ چکا ہے، اب تو تجھے توبہ کی فکر ہی نہیں کرنا چاہیے، اب تو دنیا میں بھی کامیاب ہے۔ لیکن میرا سوال ہے مجلس میں بیٹھنے والوں، دو تین منٹ کے اندر میں آپ کی زحمت تمام کروں گا، اور یہ توبہ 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 کرتا رہا کیا ظالموں غاصبوں شرابیوں میں بیٹھ کر کرتا رہا، بھیا وہاں سے فرار اختیار کر کے توبہ کی؟ جی ظالموں سے غاصبوں سے شرابیوں سے بے نمازیوں سے ان بدماشوں کے ساتھ کو چھوڑا، تب آئے خدمت فرزند رسول میں اور توبہ کی، تو توبہ کی ضمانت فرزند زہرا نے دی۔ اسی لیے مجلس امام حسین میں آنے والوں، یہاں پہ بیٹھ کر اگر چاہتے ہو تمہارا ضامن بھی حسین بنے، پھر پہلے یہ چیزیں سوچ کر آؤ، آئندہ نہ شرابیوں کے ساتھ بیٹھنا ہے، نہ بدماشوں کے پاس جانا ہے، نہ ظالموں کے ساتھ دوستی رکھنی ہے، نہ دو نمبر لوگوں کی یاری رکھنی ہے، یہ چیزیں سوچ کر آؤ مجلس فرزند زہرا میں اور توبہ کرو، فرزند رسول آج بھی تیری میری توبہ کا ضامن بنے گا۔ ذرا کبھی سوچنا خلوت میں بیٹھ کر، تیری میری ہدایت کے لیے فرزند زہرا نے کتنا خرچ کیا، جوان بیٹے بھائی علی اصغر جیسے پیارے جوان مہمان
اپنی ذات مقدس حسین ابن علی نے تیرے میرے لیے خرچ کی ہے. لیکن میں عمر جملہ کہتا رہتا ہوں بڑے بڑے غیرت مند اور کوئی اور لوگوں کے بیٹوں اور مائیوں کو قتل کر دے, برادریاں آ جاتی ہیں سلو کے لیے مجبور کر دیتی ہیں, بندے اپنے بیٹے بھائیوں کے قتل معاف کر دیتا ہے, مگر کسی غیرت مند اور غیور کی بہن اور بیٹی کو کسی نے برسر بازار تماچا مارا ہو, بلند شرفا لوگ درمیان میں سلو میں آئیں گے ہی نہیں کہ اس ظالم اور بدماش نے کیا ظلم کیا ہے کہ کسی شریف کی بیٹی اور بہن پہ ہاتھ ڈالا ہے. لیکن میں قربان جاؤں تیری میری بہنے کو جا علی کی بیٹی زینب ام کلثوم کو جا. شام غریبوں کا ماحول تم سنتے رہتے ہو, کون سا ماحول تھا؟ بھائیوں کے قاتل, بیٹوں کے قاتل, شرابی. او خیموں میں داخل ہو گئے, خیمے جل گئے, چادریں لٹ گئی. لیکن کبھی بیٹھ کر سوچنا زہرا زادیوں کا شام غریباں, یہ پردوں کا لٹ جانا, خیموں کا جل جانا اس لیے تھا کہ میرے نانا کی امت گمراہی سے بچ جائے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. کتنا مشکل مرحلہ تھا وہ جب زینب عالیہ جلد خیموں سے اپنی پشت پہ سجاد کو اٹھا کر بھی لے آئی, اپنی بھائی کی ساری نشانیوں کو بھی اکٹھا کیا, آخر میں سنبھالا سکینہ نہیں ہے. ڈھونڈتے ڈھونڈتے کہاں دیکھا, ایک پتھروں کا ڈھیر ہے, جناب سکینہ نے اس پہ اپنا رخسار رکھا ہوا ہے اور بے ہوش پڑی ہے. زینب کبریٰ آگے بڑھی, فرمایا ہاں میری بیٹی سکینہ, میرے بابا کے لیے مقتل ہے جہاں میں آئی ہوں. بیوی نے پوچھا بیٹا یہاں تو کوئی نشانی نہیں ہے, تجھے کیسے پتا چلا کہ یہ تیرے بابا کی مقتل ہے؟ بیوی نے فرمایا کہ اسی میں مقتل میں دوڑ بھی رہی تھی, بابا بابا کر رہی تھی, وہ میرے بابا کہاں ہو, اسی پتھروں کے ڈھیر سے آواز آئی, الیا الیا یا بنیا. اور میری بیٹی سکینہ نے کہا بابا یہاں آ جاؤ. اچھا بابا نے تجھے بلایا؟ ہاں مجھے بابا نے بلایا, کوئی اور بھی بات کی؟ بیوی کہتی ہے میرے بابا اپنے شیعوں کو یاد کر رہے تھے, فرما رہے تھے شیعتی مہما شرب تم ادبم و ان فذکرونی, میرے شیعو جب کبھی ٹھنڈے اور میٹھے پانی پینا میں حسین کی پیاس کو یاد کرنا. اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسيعلم الذين